मिलकर मेरे साथ पढ़ना, पेश कर रहा हूं मिला तभी। शम्मा से शम्मा जले, मिलकर बोलना, सिलसिला जारी रहे, हम रहे या ना रहे, ये आजादारी रहे। मिलकर बोलना, आओ मेरी आवाज से आवाज मिलाकर बोलो, शम्मा से शम्मा जले, सिलसिला जारी। बाबा जबलन आवाज रहो, ये आजादारी है, है शम्मा से शम्मा जले, सिलसिला जारी रहे, हम रहे या ना रहे, ये आजादारी रहे। शम्मा से शम्मा जले, सिलसिला जारी, इनको दे दे माइक, हम रहे अपनी नस्लों को सिखाते रहो मातम का हुनर, सीना दर सीना करे बस ये आजादारी सफर। जैसे हालात भी हो रस्म ये जारी रहे, हम रहे या ना रहे, ये सलामत रहो। बाबा जब अलन सारे हुसैनी, शमा से शम जियो, मिल के बोलो बेटा, शाबाश। तुम अगर जाकिर शब्बीर हो ये याद रहे, चाहे इस गम के लिए सर भी कटे घर भी जले, हुर्मते फर्शे अज़ा जान से प्यारी रहे, हम रहे या आबाद रहो, है हय शमा से शम्मा जले, वाला कोई गम न दे, मिल के बोलो, हाँ हाँ, ये सभी ने यू ही आबाद रहे अहले अज़ा, और घर घर पे नजर आए अलम गाजी का, ये अलम ऊंचा रहे, ये अलमदारी रहे, हम रहे आबाद रहिए, ये सलामत रहिए, रहे शमा से शम्मा जले, आबाद रहो। मौला कोई गम न दे, मौला आपकी आवाजों पर रहमत नाजिल फरमाए, मिलके बोलो, रहे शमा से शम्मा जले, आके देखे सारी दुनिया हम सलामत रहो, अपने घर में भी अज़ा खाना सजाना है मुझे, अपने बच्चों को आजादार बनाना है मुझे, ताकि इस नस्ल में भी ताजियादारी रहे, हम रहे सलामत रहो। बाबा जबलन है, है शम्मा से शम, मिल के बोलो, अपनी बहनों को माँ बहनों को है पैगाम मेरा सिर,
شہادت ہے شرف جس جس حسین کی شان سعادت ہے, جو یہ سمجھتا ہے کہ شہادت شرف ہے تو میری آواز سے آواز ملا کر بولو یہ شہادت ہے شرف, یہ شہادت ہے شرف, یہ شہادت ہے شرف, یہ شرف جاری رہے ہم رہیں گے آباد رہو سلامت رہو. ہے ہے شمع سے شمع جلے سلسلہ جاری رہے, سلامت پڑھنا ہے ابھی پڑھنا ہے رہے شمع سے شمع جلے سلسلہ مولا سلامت رکھے پھر کیا بولو مجلس شاہ اصل میں زینب و سجاد کی خواہش تھی یہی, یہ عزادار رہے یہ عزاداری رہے ہم رہیں یا نہ سلامت رہیے ہے ہے شمع سے شمع تمام مدداروں کو اپنی اسٹوڈیو میں سیو کریں ہم رہیں گے رہے شمع سے شمع مل کے بولو جلے سل اب آگ رہو کہو منکر زہرا سے ہر حال میں بیزاری رہے ہم رہے یا ہے ہے شمع آپ آگے آ جائیے آگے چلے آگے ہوئیے سلسلہ جا آج کے دن کے مناسبت سے یعنی 72 تابوت کے حوالے سے کلام آپ کی سماعت کر دیا کر رہا ہوں. حسین علی کی شہدا 72 کیا تھا ان کے اسماء حسنا آپ کی سماعت کر دیا کر رہا ہوں. بس خواہش اتنی سی ہے کہ مل کر میری آواز سے آواز ملا کر تمام بچے تمام بزرگ سب بابا سے بلا میرے ساتھ اس کلام کو گوائے, کیونکہ حسین ابن علی کا ہم سے عشق عشق حسینی ہے, ہمارا مولا حسین سے عشق عشق حسینی. تو آپ دعا کریں کہ رہے سلامت عشق حسینی, رنگ وفا دکھلاتا ہے ورنہ کون کسی کی خاطر اپنا خون بہاتا ہے. پیش کر رہا ہوں کہ بولنا یا حسین ہزار صدمے اٹھا کر
یزیدیت کو مٹا کر. مل کر بولو, اگر اس بات پر ایمان ہے کہ لواح الحمد یعنی خدا کے دین کا پرچم حسین ابن علی نے بلند کیا, تو میری آواز سے آواز ملا کر بولنا. ایک بار میں بولوں گا, دوسری بار آپ باواز بلند. خدا کے دین کا پرچم بلند میں نے کیا, خدا کے دین کا پرچم بلند میں نے کیا. دیکھو زناروں, حسین ابن علی کا نام بھی یہاں لکھا ہوا ہے اور غازی سرکار بھی آپ کے گواہ یہاں پر موجود ہیں. مل کر بولنا, خدا کے دین کا پرچم بلند میں نے کیا, خدا کے دین کا پرچم بلند میں نے کیا. کسی یزید میں طاقت کہاں جھکائے مجھے, سفر بنو کے سنا خود پسند میں نے کیا, سفر بنو کے سنا پسند میں نے کیا. سنے یہ سارا زمانہ حسین کی آواز, اشہد اشہد ان محمد رسول اللہ, اشہد ان علی ولی اللہ. قبول اس لیے, قبول اس لیے نیزے کی نوک کی میں نے, قبول اس لیے نیزے کی نوک کی میں نے, میرا کٹا ہوا سر دشمنوں سے پست نہ ہو, میں سر اٹھائے ہوئے دشمنوں سے کہتا ہوں حسین ہوتا وہی ہے جسے شکست نہ ہو. میرے عزاداروں اے میرے غمخاروں, تمہارے عزم کو میرا سلام. مولا حسین سرکار فرماتے ہیں, یہ میرا عشق ہے جو لہو بن کے تمہاری رگوں میں دوڑ رہا ہے. آؤ میری آواز سے آواز ملا کر بولو, رہے سلامت تا قیامت, رہے سلامت سلامت رہو بابا جی بلند, رہے سلامت تا قیامت, رہے سلامت جیتے رہو, رہے سلامت عشق حسینی رنگ وفا دکھلاتا ہے, رہے سلامت تا قیامت, رہے سلامت سلامت رہیے تا قیامت. ورنہ کون کسی کی خاطر اپنا خون بہاتا ہے, رہے سلامت تا قیامت, رہے سلامت. ایک بار مل کر بابا جا بلند, رہے سلام جیو مات, رہے سلام مات, رہے سلام تا قیام مات. دیکھو ذرا تم کعبے میں جا کر, صرف مسلمان ہوں گے وہاں, فرش عذاب واحد جگہ ہے, اپنے پرائے سب ہیں جہاں. آباد رہو زنیوں, خدا کی قسم دیکھو کیا شان ہے تمہاری, اس فرش عزا پر آتے ہو قبولیت کی سند لے کر. فرش عزا واحد جگہ ہے, اپنے پرائے سب ہیں جہاں, آتا وہی ہے فرش عزا پر جس کو حسین بلاتا ہے, رہے سلامت تا قیامت. مل کے بابا سے بلند, رہے شاباش, رہے سلامت عشق حسینی رنگ وفا دکھلاتا ہے, رہے سلامت شاباش آباد رہو, رہے سلامت رہے عشق حسینی سے ہے نمازیں, عشق حسینی فرش عزا, عشق حسینی شولوں پہ چلنا سینہ زنی زنجیر و کما, عشق حسینی کی طاقت سے ماتمی خون میں نہاتا ہے, رہے سلام آباد رہو تا قیامت, آباد رہیے مات, رہے سلام
شہدائے کربلا کیا تھے ان کے اسماء حسنہ. جتنے عزادار یہاں کھڑے ہیں سب سے گزارش ہے کہ مجھے دیکھیں. آباد رہو. ہاں پیش کر رہا ہوں قبلہ, دعاؤں کا طلبگار ہوں. مسلم بن سجا, انس بن حارث, بریر حمدانی, حنزلہ بن اسد, عبد الرحمن غفاری, صحیب بن حارث, اور حبیب جون ابو سمامہ, عمرو بن انصاری, شوزہ بن عبداللہ, حابس بن شبیب, عبداللہ غفاری, وہب قلبی, ابو شاسہ, شبیب بن عبداللہ, عمار بن حسان, جنادہ بن کعب, جنادہ بن حارث, سعید بن حارث, زہیر بن قین, سعید بن مالک, نعمان بن عمر, نافع بن ہلال, سلمان ابن مزار, علی بن حر, مصعب ریاہی, سوار ابن عمیر, عمر بن جندب, زرغامہ بن مالک, اسلم غلام ترکی, عمران بن کعب, طارق بن عبداللہ, مسلم بن کثیر, نعیم بن اجلان, عبداللہ بن سبیر, عمر بن خالد, سعید ابن عبداللہ, جابر بن حجاج, بکر بن حی, حجاج بن مسروق, عبداللہ بن مسلم, محمد بن مسلم, جعفر بن عقیل, عبد الرحمن ابن عقیل, حفشہ بن قیس, زاہد بن عمرو, سبید بن عمرو, نصر بن ابی نظر, عبداللہ بن عمیر, عمرو بن انصاری, حباب بن عمیر, حباب بن حارث, حارث بن بنحان, جندب بن حجیر, عمار بن ابی سلامہ, منجہ بن سہیل, محمد بن سعید, محمد بن عبداللہ, خان بن عبداللہ, قاسم بن حسن, محمد بن حسن, محمد بن علی, عبداللہ بن علی, عمران بن علی, جعفر بن علی, عبداللہ بن حسن, عباس بن علی. عبداللہ بن حسن تک 68 یعنی 68 نام میں لے چکا ہوں. علی بھائی دیکھ رہے ہیں, پیش کر رہا ہوں, میں کہوں گا عباس بن علی, دونوں ہاتھ اٹھا کر, چار نام رہ گئے, صرف چار نام رہ گئے. میری آواز سے آواز ملا کر, میری اور آپ کی مشترکہ آواز کربلا مولا تک جائے گی. اپنی بہنوں سے میں گزارش کروں گا, ان ماؤں سے جو سنت زینبی ادا کرتے ہوئے یہاں کھڑی ہیں, پیش کر رہا ہوں. سارے عزادار دونوں ہاتھوں کو فضا میں بلند کر کے, رضوان بھائی دیکھیے گا, پیش کر رہا ہوں, دونوں ہاتھ اٹھا کر بولنا, عباس ابن علی, عباس ابن علی. دیکھو عزاداروں, اگر میں مائک ہٹا بھی دوں تو میں یہ دعویٰ کر رہا ہوں کہ آپ سب میری آواز بغیر مائک کے سنیں گے, لیکن اتنی بڑی تعداد حسینیوں کی یہاں موجود ہے. جس طرح ابھی آپ نے عباس ابن علی کہا تھا, کیا یہ آواز کربلا تک پہنچے گی؟ مل کر بولو, عباس ابن علی, عباس ابن علی. ابھی بھی نہیں, جو پیچھے کھڑے ہیں وہ بھی اس بارگاہ میں, اس چار دیواری میں, اس فرش پر موجود ہیں, انہیں بھی پورا حق ہے اپنی آوازیں پہنچانے کا کربلا تک. اب آپ جانے اور غازی سرکار جانے, دونوں ہاتھ اٹھا کر بولیں گی, میری بہنیں بھی, میری مائیں میرے ساتھ, عباس ابن علی, علی اصغر, علی اکبر, مولا حسین, مولا حسین. سلامت رہو, سلامت رہو. یہ تھے شہدائے کربلا کہ جنہوں نے حسین ابن علی کی آواز استغاثہ پر لبے کہا. آؤ مل کر ان شہدائے کربلا کے ساتھ لبیک یا حسین کے نعرے لگائیں, اور انشاءاللہ مغرب کے بعد اسی ممبر پر آپ کے درمیان دوبارہ حاضری ہوگی. جو گزارشات, جو احکامات رہ گئے ہیں وہ ضرور پورا کروں گا. مل کر دونوں ہاتھ بلند کر کے تمام مددار, ابو ذر بھائی اپنی سٹوڈیو میں, موجز بھائی اپنی سٹوڈیو میں, تمام مددارانِ مظلوم کربلا کو سیو کریں. دونوں ہاتھ اٹھا کر سارے عزادار, حلمن کی صدا سن کے جس جس کا لہو بول رہا ہے بس وہ ہاتھ اٹھائے گا. دونوں ہاتھ اٹھا کے, مولا تیرا مقتل میری آنکھوں میں بسا ہے, اے حلمن کی صدا سن کے لہو بول رہا ہے, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, جیو لبیک یا حسین, شاباش, لبیک یا حسین, مل گئے, لبیک یا حسین, لبیک. شاباش, لبیک یا حسین, لبیک.
हम तेरे निसार, इस दिल का तेरे इश्क ने यूं कर लिया हिसार। हम फितरतन हैं रोजे अजल से ही अजादार, रहते हैं हम आ वक्त तेरे गम के तलबगार। जिस दिल में तेरा गम है, जिस दिल में तेरा गम है उसी दिल की सदा है, है। देखो हलमिन की सदा सुन के जिसका लहू बोल रहा है, हलमिन की सदा सुन के लहू बोल रहा है, लबैक या हुसैन, लबैक या हुसैन, जियो, लबैक या हुसैन, लबैक या हुसैन, आवाज बुलंद, लबैक या हुसैन, जियो, लबैक या हुसैन, शाबाश, लबैक या हुसैन, लबैक या हुसैन।